अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। रियासत जम्मू और कश्मीर में बपा शोरश जो है वो ख़त्म हो चुकी है। तमाम एंट्री पॉइंट से जो लोग थे वो पुरअमन तरीके से घरों को वापस आए, एहतजाज ख़त्म हुआ। आइंदा क्या होगा इसके हवाले से आज हम आपसे बात करेंगे, लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए, इसको लाइक भी कीजिए, बेल का आइकन भी दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहें और हमारे ये मालूमात अफ़ज़ा वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। यही एक फेवर है जो आप हमें दे सकते हैं। नाजरीन, जो सूरत हाल थी आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज की, वो सदर आज़ाद कश्मीर के एक जो एक्शन था उसके बाद ये ख़त्म हुई। जिस तरीके से हमने अपने गुज़िश्ता व्लॉग में आपसे ज़िक्र किया था, ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर हमने आपको बताया था कि सदर आज़ाद कश्मीर ने नोटिस लिया है। सदर आज़ाद कश्मीर ने मकतूब लिखा है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को कि जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने एक ऑर्डिनेंस जारी किया था, सदर आज़ाद कश्मीर के दस्तखतों से वो ऑर्डिनेंस जारी हुआ था जिसके अंदर ये पाबंदी थी कि बिला इजाज़त आप गैदरिंग नहीं कर सकते, आप इज्तिमा नहीं कर सकते, आप 4-6 लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, आप अपने मुतालबात के हक़ में बात नहीं कर सकते। उनके ऊपर गिरफ्तारियों का वो सिलसिला था। अगर वो ऐसा होता तो वो लोग गिरफ्तार होते और 7 साल की कैद की सज़ा थी। उसके बाद जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी थी जिसने गुज़िश्ता 18 माह से एक एहतजाज का सिलसिला आज़ाद कश्मीर के अंदर अपने मुतालबात सामने रख कर के शुरू कर रखा है, और उनका ये गेन जो था, जो उन्होंने जो हासिल किया, जो बिजली के बिलात थे उसका टैरिफ नीचे आया। अब सस्ती बिजली आज़ाद कश्मीर के अंदर दस्तयाब है, सब्सिडाइज्ड आटा जो है वो दस्तयाब है। अब इसके तहफ़्फ़ुज़ के ऊपर जो पहरा दे रही थी वो अवामी एक्शन कमेटी थी, लेकिन इस आर्डिनेंस के आने के बाद जो कि सरासर हुकूमत आज़ाद कश्मीर की बदनीयती पर मबनी था, उसके आने के बाद अवामी एक्शन कमेटी को ये लगा था कि अब जो है ये बिजली का जो टैरिफ है वो भी बढ़ेगा। जो सस्ती बिजली मुयसर है आज़ाद कश्मीर के लोगों को, शदीद तरीन एहतजाज के बाद, खूनी एहतजाज के बाद, जाने देने के बाद, कुर्बानियाँ देने के बाद वो भी वापस ले ली जाएगी और आटे के ऊपर सब्सिडी भी ख़त्म की जाएगी। इसके बाद जब गैदरिंग हुई तो उन गैदरिंग के बाद गिरफ्तारियाँ हुई, क्योंकि सदर आज़ाद कश्मीर ने अपने दस्तखतों से ये ऑर्डिनेंस जो है वो जारी कर रखा था जिसको काला कानून कहा जाता था, जिसे खुद सदर आज़ाद कश्मीर भी काला कानून कहते थे। अब उसके बाद जो एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ, 5 दिसंबर से इस एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ और 5 दिसंबर के बाद 2-3 डेडलाइंस दी गई। जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर को ऑफ़र किया गया कि इस वक्त तक आप ये मुतालबात तस्लीम करें, हल करें, नहीं हुआ। वज़रा जो थे वो आते रहे, बग़ैर मैंडेट के शायद वो आते रहे, उनके पास बात करने की वो सकत, वो क़ुव्वत, वो इख्तियार नहीं था। लेकिन वो शायद हुकूमत आज़ाद कश्मीर जो है वो तेल देखो, तेल की धार देखो के मिस्ताक, या शायद ये सोच रही थी कि न 9 मन तेल होगा न राधा नाचेगी। लेकिन रियासत जम्मू कश्मीर के लोग बड़े भरपूर तरीके से इस एहतजाज में शामिल हुए। आखिरकार हुकूमत आज़ाद कश्मीर को घुटने टेकने पड़े, अपना ये जो ऑर्डिनेंस था इसको वापस लेना पड़ा। लोगों ने तीसरे चौथे रोज़ जो था वो घेराव किया, उन रास्तों को बंद किया जो आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान से मिलाते थे। और उसके बाद जो अगले रोज़ का जो ऐलान था वो बड़ा ख़तरनाक था अवामी एक्शन कमेटी का कि अब हम कानून साज असम्बली का घेराव करेंगे। जब ये मुज़फ़्फ़राबाद से निकले थे ये लोग, जब अपने अपने मकामात से निकले थे अपने अपने शहरों में टुवर्ड्स एंट्री पॉइंट्स, उस वक़्त जो शौकत नवाज़ मीर है उन्होंने ये कहा था कि अब इस वक़्त तक हमारे मुतालबात ये हैं कि जो ऑर्डिनेंस है उसका ख़ात्मा किया जाए और सीरान को रिहा किया जाए। अब अगर हम यहाँ से मूव होके एंट्री पॉइंट्स की तरफ चले गए तो फिर हमारे जो बकिया 17 मुतालबात है वो भी माने बगैर हम वहाँ से नहीं उठेंगे। तो इतलात ये है कि ज़राए के मुताबिक हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने 17 में से 13 मुतालबात पर अमल दरामद की हामी भरी है और ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि जो काला कानून था, जो एक ऑर्डिनेंस था, उसके ख़ात्मे का ऐलान किया है, असीरान को रिहा किया है और आइंदा 6 माह में बाकी जो 13 मुतालबात हैं उन पर अमल दरामद किया जाएगा, जिसमें मुख्तलिफ नोयत के जो मुतालबात हैं वो शामिल हैं। अब यहाँ पर आने वाले वक्त में हुकूमत आज़ाद कश्मीर के जेब में ये गेंद है, उसके ऊपर भारी ज़िम्मेदारी है कि वो अवाम के साथ जो है वो गड़बड़ न करे, क्योंकि इस वक्त रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम
متحد ہو چکے ہیں۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ شاید مظفر آباد والے کو باغ والا، باغ والے کو راولہ کوٹ والا، راولہ کوٹ والے کو بھمبر والا، بھمبر والے کو کوٹلی والا، کوٹلی والے کو میرپور والا، میرپور والے کو نیلم والا، نیلم والے کو ہٹیا والا، لیپا والا شاید برداشت نہیں کرتے۔ لیکن ریاست جموں و کشمیر کی اس کال نے سب لوگوں کو یکجان کر دیا ہے، یک آواز کر دیا ہے۔ اب سب ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں، ایک آواز پہ نکلتے ہیں، ایک کال پر نکلتے ہیں۔ اس احتجاجی جو عمل تھا، اس کے دوران نہ کوئی کنٹینر بنا، نہ کوئی سٹیج سجا، نہ کوئی اور سلسلہ ہوا۔ ڈنڈے سوٹے لے کر سادے کشمیری جو ہیں وہ باہر نکلے، ایک کال پر لبیک کہا، ایک شخص کو لیڈر مانا، ایک آواز کو، ایک صدا کو اپنا ویر مانا۔ ویر ماننے کے بعد وہ لوگ باہر نکلے اور یقینی طور پر انہوں نے سکسیس حاصل کیا ہے۔ یہاں پر میں کشمیری قوم کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ آپ نے احتجاج کے دوران بڑی خوبصورتی کے ساتھ ایمبولیسز کو راستہ دیا، آپ نے مریضوں کا خیال رکھا، آپ نے عوامی ایکشن کمیٹی کو مبارکباد دوں گا کہ آپ نے عوامی ایکشن کمیٹی کے ان مظاہروں کے دوران جو ہے وہ ریلیکس رکھا اور لوگوں کو اشیاء خورد و نوش خریدنے کے لیے وقت دیا جاتا رہا، شٹر ڈاؤن شٹر اپ ہوتا رہا، عوامی مفاد کے اندر پہیہ چلتا رہا۔ بیچ میں جو آپ نے گیپس دیے، بیچ میں آپ نے جو ریلیکسیشن دی، وہ صرف عوام کے لیے دی۔ آپ عوام کے لیے سوچتے ہیں، آپ کو خراج تحسین ہے۔ آپ نے لوگوں کے لیے سوچا، آپ نے جمہور کے لیے سوچا۔ اور یہاں پر میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ کشمیریوں نے جہاں پر وہ جسے کہتے ہیں کہ دیدہ و دل فرش راہ، وہ جو پاکستان سے پڑھنے کے لیے اسٹوڈنٹ آزاد کشمیر کے تعلیمی اداروں کے اندر موجود ہیں، ان سے یہ کہا گیا تھا کہ اگر آپ کا تعلیمی ادارہ بند ہے کوئی بات نہیں، آپ کسی بھی اوس پڑوس میں کسی بھی قریب کے گھر میں چلے جائیں، آپ کو کھانا بھی ملے گا، آپ کو ماں باپ کی شفقت بھی ملے گی، آپ کو پیار بھی ملے گا، آپ کو رہائش بھی ملے گی، آپ کے لیے کوئی دقت نہیں ہوگی۔ یہی ہوا کہ بڑا موٹیویٹڈلی یہ سارا احتجاج ہوا، لیکن یہ سارے کا سارا جو احتجاج تھا یہ خلاف تھا حکومت آزاد کشمیر کے، ان عللوں تللوں کے خلاف تھا، ان چمچوں چماٹوں کے خلاف تھا، ان لپٹ جھنڈسوں کے خلاف تھا، ان لونڈوں لپاروں کے خلاف تھا جو ریاست کے عوام کے ٹیکسوں کے اوپر پلتے ہیں، ریاست کے عوام کے جو خون پسینہ ہے اس کی کمائی کے اوپر جو ہے وہ عیاشیاں کرتے ہیں۔ حکمرانوں کی عیاشیوں کا جو سلسلہ ہے، اشرافیہ کی مراد خاتمے کا جو سلسلہ ہے، وہ بھی ان 17 نکات کے اندر شامل ہے۔ اور یقین اس بات پر کیا جا سکتا ہے، ریاست جموں کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ اس بات پر یقین کر سکتے ہیں کہ آپ کی یہ جو آواز ہے یہ آپ کے حقوق کی محافظ ہے، آپ کی ضامن ہے۔ آپ اسی آواز پر لبیک کہیں گے، وہ چاہے بھمبر سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے میرپور سے تعلق رکھتے ہوں، کوٹلی سے تعلق رکھتے ہو، راولہ کوٹ ہنجیرہ سے تعلق رکھتے ہو، آپ چاہے باغ سے تعلق رکھتے ہو، مظفر آباد سے، لیپا سے، نیلم سے، آزاد کشمیر کے طول و عرض سے تعلق رکھتے ہو، تو آپ جو ہے وہ یکجان ہوں گے، آپ ایک آواز پر لبیک کہیں گے۔ اب تمام انٹری پوائنٹس کھل چکے ہیں، تمام شٹر اپ ہو چکے ہیں، پہیہ چل چکا ہے، نظام زندگی رواں دوا ہے۔ یہ تھپڑ ہے انڈیا کے اس میڈیا کے اوپر بھی جس نے بہت زیادہ مغلظات بکنی شروع کر دی تھی، اور یہ بھول گئے تھے کہ ہندوستان کے اندر جو مودی ظالم غاصب مودی کی جو فورسز ہیں، انڈین فورسز ہیں، وہ وہاں پر جو کشمیریوں کا قتل عام کر رہی ہیں، سری نگر کے اندر، کپواڑہ کے اندر، سوپور کے اندر، اننت ناگ کے اندر، جموں کے اندر، جہاں جہاں بھی کشمیری آواز اٹھاتے ہیں ان کا قتل عام جاری ہے۔ وہاں پر انہوں نے پی او کے میں یہ ہو گیا، فلان ہو گیا، اور راستے بند ہو گئے، پاکستان کو کاٹ کے رکھ دیا۔ بھائی کسی نے اس طریقے سے نہیں کیا جس طریقے سے آپ نے بکواس کی ہے۔ آپ بالکل شوکت واظمی نے ٹھیک کہا تھا کہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ، اس وقت کشمیری یہ سمجھ چکے ہیں، آر پار کے کشمیری، کہ جو آپ ہندو مذہب کو کشمیر کے اندر پھیلانا چاہ رہے ہیں، ہندوتوا کے اس بیس پر آپ یہ سارا سلسلہ کر رہے ہیں، اور آپ جو ہے اکھنڈ بھارت کا نقشہ کشمیر کو شامل کر کے یہ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ کبھی پورا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ سمجھتے ہیں، کشمیری سارے یہ سمجھ چکے ہیں کہ یہ جو ہندو درندہ ہے، یہ جو گائے ماتا کا پجاری، ہزاروں کے سامنے جھکنے والا، یہ گائے کا پیشاب پینے والا، اپنے سائے سے ڈرنے والا جو ہے، یہ کشمیر کو چاہے وہ پروپیگنڈا کرے، اپنے نیوز روم کو وار زون بنا دے، کچھ بھی کرے، اس سے حل نہیں ہوگا۔ کشمیری ہر صورت آزادی چاہیں گے، اور یہ آزاد کشمیر کا اکٹھ، آزاد کشمیر کا اتحاد، عوامی اتحاد کل جو ہے یہ ریاست جموں کشمیر کی آزادی کا ضامن بنے گا۔ یہ پورے کشمیر سے جو ہے وہ انڈیا کے چھٹکارے کا اور
کشمیر کی مکمل آزادی کا جو ہے یہ ضامن بھی بن سکتا ہے۔ کشمیری قوم نے ثابت کیا ہے کہ وہ متحد ہیں اور اتحاد سے ہی اپنی منازل کو حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک دفعہ میں دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں پوری کشمیری قوم کو، جہاں جہاں پر یہ لوگ جائیں، جو سردی میں آپ کے لیے ٹھٹھرے ہیں، جس جس شہر میں آپ کے یہ لوگ واپس آئیں جو احتجاج میں شامل تھے، جو انٹری پوائنٹس پر آپ کے حقوق میں سردی میں ٹھٹر کے واپس آئے ہیں، ان کا استقبال کیجئے، ان پر پھول نچھاور کیجئے اور ان کو خراج تحسین پیش کیجئے، ان کو سلام پیش کیجئے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رفیق مغل کو دے اجازت، اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔